बहुत बहुत शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आज आपने इस अहम मौके पर मुझे बोलने का मौका दिया। सबसे पहले मैं पहलगाम वाक़े में जो मासूम जाने गई हैं उनकी मज़म्मत करता हूँ कि उनका बेरहमाना कत्ल किया गया है। जहाँ भी किसी भी मज़हब के लोगों का कहीं भी हो, मैं समझता हूँ वो इंसानियत का कत्ल है। इसलिए और मैं दाद देता हूँ कि जैसे ही पहलगाम वाक़या हुआ तो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने, जनाब शहबाज शरीफ साहब ने, हमारे इंटीरियर मिनिस्टर साहब ने, हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, हर किसी ने इस वाक़े की मज़म्मत की और इस ऐवान से जो करारदाद मंजूर हुई उस ऐवान ने भी मुत्तफ़िक़ा तौर पर इस वाक़े की मज़म्मत की। जनाब आला, मगर मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि वाक़े को आधा घंटा भी नहीं हुआ था, इंडिया की मीडिया ने बग़ैर किसी सबूत के पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया। ये उनकी सोच, आप सोच देखें कि किसी किस्म का सबूत नहीं मगर इसमें पाकिस्तान को मुलव्वस किया। और इसके बाद मोदी साहब ने दूसरे दिन ही ऐलान जंग कर दिया, एक किस्म का ऐलान जंग कर दिया। वो जंग इस तरह से सफारती जंग शुरू कर दी, सिंतास माहिदा मुअत्तल कर दिया। जनाब, ये कहाँ का कानून है कि ना कोई सबूत ना ही कोई प्रूफ। और आप देखें, आप किसी भी अक्लमंद दानिशमंद से पूछें कि इस टाइम पाकिस्तान अपनी अंदरूनी तौर पर KPK में लड़ रहा है, बलोचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ रहा है, तो पाकिस्तान इस तरह से किस तरह से कोई वाक़या कर सकता है? जनाब आला, अब हमारी मैशियत संभल रही है। मैशियत आप देखें कि महंगाई जो तारीखी लेवल पर थी आज से 1-1.5 साल पहले, आज जाकर वो 5% पर महंगाई आ गई है। तो इस मौके पर कौन कोई सोचेगा कि इस तरह के वाक़यात हों? सर, मैं बता देना चाहता हूं कि पाकिस्तान में रूनमा होने वाले दहशतगर्दी के वाक़यात से भी आप बखूबी वाकिफ़ हैं। सर, दुनिया भी वाकिफ़ है कितने दहशतगर्दाना हमले हुए, कितने हमारे मासूम लोग मारे गए, कितने आप मेरे सूबे बलोचिस्तान में गुज़िश्ता दिनों जाफर एक्सप्रेस का वाक़या होता है, वहाँ पर बेगुनाह लोग मारे जाते हैं। मगर आप फ़र्क देखें पहलगाम वाक़े की तो हमारे वज़ीर आज़म, हमारी तमाम जितने भी आला ओहदेदार थे उन्होंने मज़म्मत की, मगर हमारे यहाँ जो दहशतगर्दी होती है उसकी कभी भी इंडिया ने मज़म्मत नहीं की। जनाब आला, ये प्रूफ है। और आप देखें, हमने तो इस तरह से इन वाक़यात को लेकर कभी ऐलान जंग नहीं किया, कोई मुआहदे मुअत्तल नहीं किए। सर, अगर वो इस तरह की कार्रवाइयाँ करके वो समझता है कि पाकिस्तानी कौम वो देख रहा है कि हमारे यहाँ देखता था कि भाई हम तकसीम है, पाकिस्तानी कौम तकसीम है, पार्टी के हवाले से एक दूसरे की टांगें खींचते हैं, हम फ़िरका परस्ती में तकसीम है, मगर उसकी ये भूल है। जब मामला आएगा पाकिस्तान का, जब मामला आएगा पाकिस्तान का, तो ना कोई नून लीग होगी, ना कोई PTI होगी, ना कोई JUI होगी, ना ही कोई पार्टी होगी, सब पाकिस्तानी होंगे और इंडिया को बबाएंगे देंग, ये बोलेंगे कि हम पाकिस्तानी, हमसे आप लड़कर देखो। और मैं बताता हूं कि इस मौके पर पाकिस्तान पर कोई आंच आती है तो ना कोई बलोच होगा, ना कोई पंजाबी होगा, ना कोई सिंधी होगा, ना कोई पश्तून होगा, सब पाकिस्तानी होंगे और पाकिस्तान पर बुरी नजर रखने वालों की आंखें नोच लेंगे। जनाब आला, अभी मेरे दोस्त भट्ट साहब ने कहा कि हिंदू, मैं फख्र करता हूं मैं हिंदू, मैं फख्र करता हूं मैं पाकिस्तानी हिंदू, मैं फख्र करता हूं कि बलोच हिंदू। और मेरे एक दोस्त ने यहां भी कहा कि जी देखें वो हिंदू होंगे तो जंग में आप हिंदू क्या करेंगे? मैं बता रहा हूं कि दिनेश कुमार हिंदू है, दिनेश कुमार मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है, मुझे किसी के सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं, मेरा सर्टिफिकेट पाकिस्तान का झंडा है। और दिनेश कुमार का मजहब सिखाता है, दिनेश कुमार का हिंदू मत सिखाता है कि किसी की बेगुनाह की जान नहीं लें।
کسی کی بے گناہ کی جان نہ لیں. اور دنیش کمار کا مذہب سکھاتا ہے کہ جہاں پر دنیش کمار پیدا ہوا ہے, جہاں پر وہ دھرتی اس کی ماں ہے, اور دنیش کمار غیرت مند بیٹے کی طرح جو اس کی ماں کی طرف دیکھا گیا اس کی آنکھیں نکال لے گا. سر آپ یہ مت بھولیں کہ دو ملکوں کی لڑائی میں کسی کے مذہب کو آپ وہ نہ دیں. سر ہم نے تو, میرے خاندان نے تو ثابت کیا ہے, برے صغیر میں جو سب سے پہلا قدم اہل بیت نے رکھا میرے خاندان کے پاس رکھا. ہمیں فخر ہے, ہم اپنی دھرتی کی حفاظت کرنا جانتے ہیں, ہم اپنی دھرتی کی خاطر جان دینا بھی جانتے ہیں, جان لینا بھی جانتے ہیں. سر آپ کہہ رہے ہیں, میں آپ کو بتاؤں, ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر, آپ لوگ پی ٹی آئی والے وہ عاصم منیر پر وہ ناراض نہ ہو, میں ایک تاریخی حقیقت بیان کر رہا ہوں, کہ انہوں نے ٹو نیشن تھیوری کا, سر ایک تاریخی حقیقت, میں کوئی وہ جنرل صاحب کی تعریف نہیں کر رہا ہوں, ٹو نیشن تھیوری کا جو انہوں نے تقریر کی, تو اس کو انڈین میڈیا نے اور دنیا میں کہا کہ جی انہوں نے مذہب کے حوالے سے کوئی کی, کہ ہندو مت کے خلاف انہوں نے بات کی. سر میں تاریخی درستگی کر رہا ہوں کہ جنرل عاصم منیر نے ٹو نیشن تھیوری کی بات جنرل عاصم منیر نے صرف نہیں کی, یہ ٹو نیشن تھیوری سر سید احمد خان نے, آج سے اگر میرے دوستوں کو پتہ نہیں ہے تاریخ, میں بتا دیتا ہوں, میرٹھ میں, انڈیا کے شہر میرٹھ میں 1888 میں, جس کو 137 سال گزر گئے, وہاں پر کی تھی کہ ہندو اور مسلم دو الگ قومیں. کوئی جنرل عاصم منیر صاحب نے نئی بات نہیں کی, یہی بات علامہ اقبال صاحب نے کی, علامہ اقبال صاحب نے آج سے 100 سال پہلے کی, یہی بات قائد اعظم محمد علی جناح نے بات کی. تو میں حیران ہوں کہ جنرل عاصم منیر نے ایسی کون سی بات کی کہ انڈیا کے میڈیا کو آگ لگ گئی. سر یہ تاریخی حقیقت بتا رہا ہوں, آپ آئے, کوئی بھی آئے, میں مانتا ہوں, مجھے پتا ہے کہ جو آر ایس ایس سوچ, جو مودی سوچ کو ہندو مذہب سے نہیں ملا سکتے. بٹ صاحب, آر ایس ایس سوچ اور جو مودی سوچ ہے, اس نے تو آپ کو ایک اور تاریخی حقیقت بتا دوں. سر ایک تاریخی حقیقت بتا دوں, آپ کو پتا ہے گاندھی صاحب کون تھے؟ گاندھی صاحب کو انڈیا کے لوگ باپو کہتے ہیں, باپ کی حیثیت دیتے ہیں. اس کو مارنے والا کون تھا؟ نتھو رام گوڈسے. کیوں مارا اس لیے کہ اس نے کہا تھا کہ جو ہمیں اثاثے ملے اس میں پاکستان کا حق دیا جائے, اور اسی سوچ نے, جو آر ایس ایس سوچ کے نتھو رام گوڈسے نے اس کو قتل کر دیا. دنیش کمار صاحب کے مذہبی حوالے سے جو الفاظ کسی آنریبل ممبر نے کیا اس کو کارروائی سے نہیں, وہ کوئی مسئلہ نہیں. میں کہا آپ کی دل آزاری نہیں, دل آزاری میری نہیں ہوئی, میں دل آزاری نہیں. اور دنیش صاحب ٹائم ہو گیا, اور مجھے چھوڑے, آج آپ سے پاکستان کے جھنڈے کا سفید حساب مخاطب ہے. سر آج مجھے بات کرنے دے تاکہ یہاں سے ایک واضح آواز جا سکے کہ پاکستان کی 1 کروڑ اقلیتی آبادی اپنے وطن کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہے. یہ کسی بھی غلط فہمی میں نہ رہے. آپ دیکھیں گے. اور میں ایک اور تاریخی حقیقت بھی بتا دوں جناب اعلیٰ, جس سے یہ آپ نہ سوچیں کہ میں انڈیا کو ڈرا رہا ہوں, آپ یہ نہ سوچیں کہ میں انڈیا کو کوئی خوف زدہ کر رہا ہوں. وہ بٹ صاحب نے بھی بات کی ہے, وہ میں آپ کو بتا دے رہا ہوں. میں بٹ صاحب کی بات سے متفق ہوں ایک بات سے. سر میری عمر ہے 50 سال, میرے ابا و اجداد یہاں کے قدیم ترین باشندے, بلوچستان کے قدیم ترین باشندے, جو انہوں نے مجھے بتایا اور جو میں نے دیکھا ہے کہ مسلم قوم ہر ظلم برداشت کر سکتی ہے, ہر زیادتی برداشت کرتی ہے, مگر جب توہین مذہب کی بات آتی ہے, توہین رسالت کی بات آتی ہے,
تو وہ کبھی بھی یہ برداشت نہیں کر سکتی. میں تو اتنا کہتا ہوں کہ اگر کسی والد کا ناخلف بیٹا, کسی مسلم والد کا ناخلف بیٹا توہین مذہب کرے گا, توہین رسالت کرے گا, تو وہ اس کا باپ اس کو جہنم رسید کر کے خوش نصیبی محسوس کرے گا. تو مودی صاحب ابھی جو وہاں پر مسلمانوں کو پاکستان کے اس آڑ میں ان کی ڈیلی بےزتی کی جاتی ہے, ڈیلی ان کو رسوا کیا جاتا ہے, توہین مذہب کے ان پر وہ کیے جاتے ہیں, توہین رسالت کے حوالے سے ان پر جملے کسے جاتے ہیں. تو میں کہتا ہوں اس ٹائم سے ڈرو. جب ان میں وہ جنون جاگ گیا تو آپ کو پاکستان کی 25 کروڑ عوام سے نہیں 20 کروڑ انڈیا کے مسلمانوں سے بھی مقابلہ کرنا پڑے گا, اور وہ 1947 کی تاریخ دہرائیں گے اور تقسیم کی تاریخ دہرائیں گے. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ سر مجھے بولنے دیں, کیوں, کس چیز کا شکریہ؟ آج لوگ زیادہ ہے, پھر